آج کے اس مشاعرے کے صدر علی وقار حاضرین مشاعرہ ڈائس میں بیٹھے ہوئے تمام شعرا اکرام اور یہاں پر موجود تمام معزز سامعین، میں ان چار مصروں کے ساتھ آپ کے سنیے دوستوں سنیے گا میں ان چار مصروں کے ساتھ آپ کے حضور پہنچ رہا ہوں، پسند آ جائے تو اپنی دعاؤں سے نوازیے گا، میں مطلع حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ مطلع یوں عرض کرتا ہوں کہ جب تلک نظر غم نہیں ہوتی، جب تلک نظر غم نہیں جب تلک نظر غم نہیں ہوتی زندگی محترم نہیں ہوتی۔ واہ، جب تلک نظر غم نہیں ہوتی زندگی محترم نہیں ہوتی، اور بڑھتی ہے علم کی دولت، اور بڑھتی ہے علم کی دولت خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی، اور بڑھتی ہے علم کی دولت خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتے۔ میرے بڑے بھائی محترم مقام جناب نعیم راشد صاحب کی فرمائش ہے، میں غزل کا مطلع حاضر کرتا ہوں۔ جی مطلع یوں عرض کرتا ہوں کہ خزاں کے ڈر سے نہ خاروں کے نام سے ٹوٹے، خزاں کے ڈر سے، خزاں کے ڈر سے نہ خاروں کے نام سے ٹوٹے، گلوں کے دل تو چمن کے نظام سے ٹوٹے۔ واہ، خزاں کے ڈر سے، خزاں کے ڈر سے نہ خاروں کے نام سے ٹوٹے، سنیے گا دوستو، گلوں کے دل تو چمن کے نظام سے ٹوٹے۔ اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ بھگت رہے ہیں ہم اپنی سزائے حق گوئی، بھگت رہے ہیں، بھگت رہے ہیں ہم اپنی سزائے حق گوئی، سخن تو دور دعا اور سلام سے ٹوٹے۔ کیا کہنے، کیا کہنے، واہ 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 واہ، سخن تو دور دعا اور سلام سے ٹوٹے، بہت خوب بھائی نعیم نواز صاحب، واہ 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 واہ، جی جی، سخن تو دور دعا اور سلام سے ٹوٹے۔ بھگت رہے ہیں، بھگت رہے ہیں ہم اپنی سزائے حق گوئی، سخن تو دور دعا اور سلام سے ٹوٹے۔ اور یہ شعر میں بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، تمام لوگوں کی شرکت چاہتا ہوں کہ بھگت رہے ہیں ہم اپنی سزائے حق گوئی، سخن تو دور دعا اور سلام سے ٹوٹے، اور ہمارے جھونپڑے طوفان سے بچ گئے، لیکن ہمارے جھونپڑے طوفان سے بچ گئے۔ جناب شریف بھائی سر، میں شعر حاضر کر رہا ہوں، ہمارے جھونپڑے طوفان سے بچ گئے، لیکن بڑے مکان بڑی دھوم، کیا کہنے، کیا کہنے، بڑے مکان بڑی دھوم دھام سے ٹوٹے، ہمارے جھونپڑے، کیا کہنے، نہیں بھائی بابا بابا، ہمارے جھونپڑے طوفان سے بچ گئے، لیکن واہ واہ واہ، بڑے مکان بڑی دھوم دھام سے ٹوٹے، کیا کہنے، بڑے مکان بڑی دھوم دھام سے ٹوٹے۔ اور حضور نفس میں افسوس ہے مسلمانوں، کیا کہنے، حضور نفس میں افسوس ہے، افسوس ہے مسلمانوں، تم آقا ہوتے ہوئے بھی غلام سے، واہ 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 واہ، ارے کیا کہنے نہیں بھائی، حضور نفس میں بھی، کیا کہنے، حضور نفس میں، واہ واہ، حضور نفس میں افسوس، بہت خوب بھائی، بہت مبارک جناب نعیم نواز صاحب کی خدمت میں، کیا کہنے، تم آقا ہوتے ہوئے، حضور نفس میں، حضور نفس میں افسوس ہے مسلمانوں، واہ واہ واہ، تم آقا ہوتے ہوئے بھی غلام سے ٹوٹے، کیا تم آقا ہوتے ہوئے بھی غلام سے ٹوٹے۔ اور یہ شعر میں بھی میں قافیے کی داد چاہتا ہوں، میں شعر حاضر کرتا ہوں کہ غلام ہوتے ہوئے بھی جی، خدا بچائے بڑی بات سے انا کے بت، خدا بچائے بڑی بات سے، خدا بچائے بڑی بات سے انا کے بت، ہمارے قدموں میں گر کے دھڑام سے، واہ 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 واہ، اے خدا بچائے بڑی، خدا بچائے، خدا ہمارے قدموں میں گر کر دھڑام سے ٹوٹے، کیا کہنے، نہیں بھائی بابا بابا، کیا کہنے، کیا کہنے، جی جی میں حاضر کرتا ہوں، خدا بچائے، خدا بچائے بڑی بات سے انا کے بت، خدا بچائے بڑی بات سے انا کے بت، ہمارے قدموں میں گر کے دھڑام سے ٹوٹے، کیا کہنے، کیا کہنے، قدموں میں گر کے دھڑام سے ٹوٹے۔ اور تضاد و فرق ہے دونوں کے ٹوٹنے میں نواز، کیا کہنے، تضاد و فرق ہے
दोनों के टूटने में नवाज के कल्ब कल्ब से और जाम जाम से। वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने। तो ये कल्ब कल्ब से और जान जान से टूटे। तजादो फर्क है, तजादो फर्क है दोनों के टूटने में नवाज के कल्ब कल्ब से और जान जान से। क्या कहने। ये दोस्तों ये थे नईम नवाज।